नमस्कार, मैं हूं कविता थपलियाल। योर मनी पे आज हमारा फोकस रहेगा आपके पेंशन और पीएफ के पैसों पर, जिसके विड्रॉल्स को लेकर नियम अब आसान कर दिए गए हैं। साथ ही आज हम आपको बताएंगे एक ऐसे ऐप के बारे में जिसे इस्तेमाल करके आपको अपनी लोन एलिजिबिलिटी पता चल जाएगी सिर्फ 15 मिनट में। जी हाँ, क्या है ये खास बताएंगे, लेकिन देखते हैं क्या है फोकस आज योर मनी का। अब ईपीएफ अकाउंट से पैसे निकालना होगा आसान। लोन लेने के लिए नहीं लगाने पड़ेंगे बैंक के चक्कर, ऐप के जरिए मिलेगा लोन। रिलायंस टैक्स सेविंग में है कितना फायदा। तो इन तमाम मुद्दों पे आज होगा योर मनी का फोकस और आज हमारे साथ शो में शामिल हो रहे हैं वाइस इन्वेस्ट एडवाइजर्स के सीईओ हेमंत सिद्दीकी। हेमंत जी, आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं सबसे पहले ईपीएफ को लेकर, जो कि हमारे रिटायरमेंट या हमारे पेंशन के लिहाज से काफी अहम है, लेकिन अक्सर हम देखते हैं कि जब विड्रॉल्स की बात आती है, पैसे निकालने की बात आती है, तो काफी झंझट का सामना हमें करना पड़ता है। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि ईपीएफओ ने यहाँ पे विड्रॉल्स को लेकर नियम आसान कर दिए हैं। साथ ही अब अगले साल तक आप ऑनलाइन भी अपनी पेंशन विड्रॉ कर पाएंगे। आई थिंक कविता, अगर हम ईपीएफ की बात करें तो पिछले कुछ समय से ईपीएफओ ने काफी कुछ ऐसे स्टेप्स लिए हैं जहां पे इस अकाउंट को सिंप्लीफाई किया जा सके और जो मेंबर्स हैं उनके लिए आसान हो उसमें डील करना, चाहे वो ऑनलाइन ट्रांसफर की शुरुआत हो या यूनिवर्सल अकाउंट नंबर हो या फिर ये जो पैसा निकालने की बात हो रही है। देखिए, पहले क्या हो रहा था कि जब आप अगर ईपीएफ का विड्रॉल करना चाहते थे तो आपको पहले अपने जो प्रीवियस एम्प्लॉयर है उनके पास जाना पड़ता था, कुछ फॉर्म्स भरने पड़ते थे, उनसे अटेस्टेशन लेके आना पड़ता था और उसके बाद जो है फॉर्म वो ईपीएफ ऑफिस में जाता था। तो उस पूरे प्रोसेस के अंदर समय लगता था। 7-2 महीने के बाद आपको पैसे मिलते थे। जी बिल्कुल, और इनफैक्ट कुछ और प्रॉब्लम का भी सामना कर सकता पड़ता था। जैसे मान लीजिए अगर किसी एम्प्लॉय ने कंपनी बंद हो गई और उसके बाद आप जब तक उनके पास पहुंचे तो बड़ा मुश्किल होता था ढूंढना कि वो ऑफिशियल्स को कहां पे ढूंढें। या अगर मान लीजिए आपके रिलेशन जो हैं प्रीवियस एम्प्लॉयर से उतने अच्छे नहीं हैं तो बहुत ही मुश्किल होती थी कि आप जाके उनसे पहले जाके अटेस्टेशन करा के लेके आए। तो आई थिंक ये होने से जो भी दुविधाएं थी, जो भी प्रॉब्लम थी, जो समय लगता था, वो काफी हद तक उस प्रॉब्लम को यहाँ पे सॉल्व कर दिया जाएगा। तो अभी बहुत सिंपल इसलिए हो गया है कि एक तो आपको डायरेक्टली जाके ईपीएफओ ऑफिस में अपने जो फॉर्म्स हैं वो सबमिट करने हैं। ठीक है। जो फॉर्म्स भी पहले 2-3 पेज के हुआ करते थे, ऑनलाइन मिल जाएंगे अब? जी बिल्कुल, ऑनलाइन मिल जाएंगे। चाहे वो आपको ईपीएस से पैसा निकालना हो, चाहे ईपीएफ से निकालना हो, चाहे पार्शियल विड्रॉल करना हो, जो भी फॉर्म है वो आपको वहां पे उनकी वेबसाइट पे मिल जाएंगे। तो ये फॉर्म आपको भरना है और उसके बाद जाके ईपीएफओ में आपको उसको सबमिट करना है। लेकिन यहाँ पे 2-3 चीजें होना जरूरी है अगर आप चाहें कि इस तरह की जो सुविधा है उसका आप इस्तेमाल कर सके। तो पहले तो जो आपका जो यूनिवर्सल अकाउंट है, यूएसी जो है, वो आपका लिंक होना चाहिए आपके आधार के साथ और आपके बैंक अकाउंट के साथ। और आपका जो केवाईसी है, जो आपके प्रीवियस एम्प्लॉयर ने उसको वेरीफाई किया हो, जो कि डिजिटल सिग्नेचर के द्वारा ऑनलाइन वेरिफिकेशन हो सकती है। अगर ये चीज हो तो डेफिनेटली आप इस सुविधा का फायदा उठा सकते हैं। थोड़ा सा यह बताना चाहूंगा कि यूनिवर्सल अकाउंट जो है वो क्या है। पहले क्या होता था कि एम्प्लॉइज के पास एक एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड अकाउंट नंबर हुआ करता था, यानी अगर आपने 2-3 कंपनियों में काम किया तो हर कंपनी में आपका अकाउंट जो है अलग अलग हुआ करता था। काफी लोग ऐसे थे जो कंपनी छोड़ने के बाद प्रोविडेंट का फंड का जो पैसा है वो ट्रांसफर नहीं किया करते थे, तो 3-4 अकाउंट ले रहे थे। तो अब ये जो यूनिवर्सल अकाउंट है, इसके अंदर आपकी जो भी इन्वेस्टमेंट्स हुई हैं उसके अंदर वो सभी एक ही अकाउंट के पूरा रिकॉर्ड इसी में रहेगा। और अगर मैं नौकरी बदल रही हूं तो मुझे केवल ये एक नंबर याद रखना होगा और अपने नए एम्प्लॉयर को ये नंबर देना होगा। यही मैं कह रहा हूं कि बहुत आसान हो गया है अभी, क्योंकि पहले आपके पास अलग अलग अकाउंट खोलने पड़ते थे, अभी ऐसा नहीं है। अगर आपके पास ये यूनिवर्सल अकाउंट है तो आप वो जो नए एम्प्लॉयर हैं उनको आप दे दीजिए और वो पैसा जो है आपका जो भी कंट्रीब्यूशन है उनका और आपका जो कंट्रीब्यूशन है वो इस अकाउंट में आना शुरू हो जाएगा। अगर आप ये देखना चाहें कि आपका ये अकाउंट एक्टिवेट हुआ है कि नहीं, तो आप ईपीएफओ की साइट पे जाके अपना जो एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड अकाउंट नंबर है वो डालें तो आपको पता चलेगा एक्टिवेट हुआ कि नहीं। अगर नहीं हुआ तो आप अपने एम्प्लॉयर से बात कीजिए, देखिए कि ये अकाउंट जो है आपका एक्टिवेट होना चाहिए। तो क्लियरली यहाँ पर अगर हम पुरानी प्रक्रिया और नई प्रक्रिया की बात करें तो काफी चीजें यहाँ पर हटा दी गई हैं, इसको बहुत ही आसान सरल बना दिया गया है। पुरानी प्रक्रिया में जैसे कि पता है कि हमें काफी डॉक्यूमेंटेशन होते, 3 से 4 डॉक्यूमेंट्स आपको जो कि आधे पन्ने के होते हैं वो आपको भरने पड़ते थे, जमा करने पड़ते थे और बहुत सारी जानकारी आपको देनी पड़ती थी। लेकिन अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर हम नई प्रक्रिया के हिसाब से देखें तो आपको केवल अपना यूएन नंबर और केवाईसी अगर आपका एक बार हो जाए उसके बाद आपको ये एक नंबर दिया जाता है और इसी के चलते आपका जितना भी ट्रांजैक्शन या आपका जो भी रिकॉर्ड है आपकी पीएफ के पैसे का वो इस नंबर में रहता है, जो कि अगर आप नौकरी बदलते हैं तो केवल आपको ये नंबर ट्रांसफर करना होगा। सेफ्टी के लिहाज से जो नया प्रोसेस है, नई प्रक्रिया है, वो कैसी है? देखिए, जैसा मैंने कहा बहुत आसान हो गया है। पहले जो आपको बहुत समय लगता था, चक्कर लगाने पड़ते थे, वो सब आपको नहीं लगाने पड़ेंगे। लेकिन
یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے. کافی ہم بار بار دیکھتے ہیں کہ لوگ جیسے جاب اگر چینج کیا, جاب چھوڑا, اگر آپ قانون کے حساب سے جائیں, اگر آپ رول کے حساب سے جائیں, تو اگر آپ 2 مہینے تک آپ کو نئی جاب نہیں ملے, بالکل اس کے بعد ہی آپ یہ پیسہ نکال سکتے ہیں. لیکن ہم نے کافی بار دیکھا ہے جو امپلائیز ہیں وہ انتظار نہیں کرتے ہیں, وہ پیسہ نکال لیتے ہیں. مجھے لگتا نہیں کہ وہ بہت صحیح ڈیسیجن ہے, کیونکہ سویدھا ہونا ایک چیز ہے. آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ جو امپلائیز پروویڈنٹ فنڈ کا مہتو کیا آپ کے لیے, کیونکہ ہمارے دیش میں اگر ہم دیکھیں زیادہ تر جو سیلریڈ کلاس, اسپیشلی جو آرگنائز سیکٹر میں جو کام کرتے ہیں, ان کا جو ریٹائرمنٹ کارپس ہے اس کا کافی بڑا حصہ جو ہے وہ ای پی ایف سے آتا ہے. اب وہ صحیح ہے غلط وہ ایک الگ پوائنٹ ہے, بٹ یہ بات صحیح ہے کہ کافی جو کنٹریبیوشن ہے وہ وہاں سے آتا ہے. اگر آپ نوکری بدلتے ہیں یا کسی کارن سے نوکری چھوڑتے ہیں اور کچھ سمے ہے آپ کے پاس, اگر آپ کو پتا ہے کہ پھر سے آپ نوکری کرنے والے ہیں, تو میری سجیشن یہ رہے گی کہ آپ اس پیسے کو نہ نکالیں. کیونکہ اگر آپ نے آج پیسہ نکالا, وہ پیسہ جو آپ خرچ کریں گے اور پھر بعد میں جو بھی پیسہ آپ کو جمع کرنا ہے راشی آپ نے جو جمع کرنی چاہیے تھی اپنے ریٹائرمنٹ کے لیے, وہ شاید ممکن نہیں ہو اگر آپ وڈرال کر لیتے ہیں. لیکن کیا وڈرال کو لے کے کوئی خاص نیم کو آسان کیا گیا ہے, یا 58 سال کی عمر کے بعد ہی آپ پیسے نکال سکتے ہیں اور کیول بیماریوں کے لیے یا والنٹری ریٹائرمنٹ کے لیے آپ پیسے نکال سکتے ہیں؟ دیکھیے کیا ہوتا ہے, جیسے آپ کا جو کنٹریبیوشن ہے ابھی وہ آپ نکالتے ہیں جب آپ مان لیجیے نوکری آپ کے پاس نہیں ہے, وہ آپ نکال سکتے ہیں. اگر آپ اگر آپ بے روزگاری ٹوٹل آپ نکالنا چاہتے ہیں تو کچھ کنڈیشنز ہیں وہاں پہ, وہ چاہے وہ بچوں کی ہائر ایجوکیشن ہو اس کے لیے نکال سکتے ہیں, یا پھر میڈیکل ٹریٹمنٹ ہو اس کے لیے نکال سکتے ہیں. جو ہم کنٹریبیوشن کرتے ہیں ای پی ایف کے اندر, ایکچولی اس کے 2 حصے ہیں. ایک تو ہمارا خود کا کنٹریبیوشن ہوتا ہے اور ہمارے امپلائر کنٹریبیوشن جو ہوتا ہے. ہمارا جو کنٹریبیوشن ہے پورا کا پورا جو 12% ہے بیسک کا, وہ جاتا ہے ای پی ایف کے اندر. اور جو امپلائر کا جو کنٹریبیوشن ہے 12%, اس میں 8.33 جو ہے وہ ای پی ایس میں جاتا ہے, امپلائیز پروویڈنٹ جو پینشن اسکیم ہے, اور باقی جو ہے 3.67 جو ہے وہ ای پی ایف میں جاتا ہے. یہاں بھی لمٹ ہے, 1250 روپے میکسیمم اماؤنٹ جو ہے وہ ای پی ایس کے اندر جا سکتا ہے. وہاں پہ 2 رولز ہیں امپورٹنٹ جو سب کو جاننے چاہیے. وہ یہ ہے کہ پینشن کی ایلیجبلٹی آپ کی تب ہوگی جب آپ 58 ایئرس کے ہوں گے. وہ ایک امپورٹنٹ ہے. اگر آپ 10 سال سے پہلے پیسہ اگر نکالنا چاہتے ہیں تو ہی نکال سکتے ہیں, یا تو آپ سرٹیفکیٹ لے سکتے ہیں تاکہ بعد میں آپ کہیں اگر نوکری جوائن کریں تو آپ وہ لے کے اس کو وہاں ٹرانسفر کر سکتے ہیں. مطلب پی ایف اکاؤنٹ کھولنے کے 10 سال کے بعد ای پی ایس کا جو ہے, یس آبویسلی وہ اس کا جو کنیکشن جو سیدھا وہ ای پی ایف اکاؤنٹ سے ہے, کیونکہ اس کا ہی حصہ جو آپ کے ای پی ایس میں جا رہا ہے. تو 10 سال کے اندر اندر آپ کر سکتے ہیں. اگر آپ نے 10 سال کمپلیٹ کیے تو ای پی ایس میں جو پیسہ ہے وہ آپ نہیں نکال پائیں گے. وہ پھر آپ 58 میں جب آپ کو جب بھی جو پینشن ملے گی تبھی آپ اس کا استعمال کر پائیں گے. تو کلیئرلی یہاں پہ ہم نے آپ کو تمام باریکیاں بتا دی آپ کے ای پی ایف اکاؤنٹ کو لے کے کہ کیسے اب ان نیموں کو آسان بنایا گیا ہے, اور بہت جلدی یعنی اگلے سال تک آپ ایپ کے ذریعے اپنی پینشن کو ودرا بھی کر پائیں گے. جی بالکل. انفیکٹ جیسا میں نے کہا ٹرانسفر ایزی ہو گیا, پیسہ نکالنا ایزی ہو گیا. تو جو بھی سویدھائیں جیسا میں نے کہا ای پی ایف او کی کوشش ہو رہی ہے کہ جس طریقے سے بھی اس کو بہت ہی فرینڈلی بنایا جائے وہ بنانے کی کوشش ہو رہی ہے. تو جو بھی پروسیس ہے آپ دیکھیے, ایک تو آپ سیدھے جائیں گے وہ کر سکتے ہیں, اس کے بعد اگر آپ آن لائن بھی نکال پائیں ایپ کے تھرو نکال پائیں گے تو اور بھی آسان ہے. جو پیپر ورک ابھی ہوتا ہے وہ بھی نکل جائے گا. یعنی آپ کے اسمارٹ فون کے ذریعے آپ پینشن اپنی ودرا کر سکتے ہیں. ای کے وائی سی اس کے لیے آپ کو کرانا ہوگا جو کہ اگلے سال تک ہی ممکن ہوگا, اور اس کے چلتے آپ کی پینشن جو ہے ایک کلک کے ذریعے آپ کو مل جائے گی. لیکن ایسے میں ڈاکیومنٹیشن کے لحاظ سے کیا ہمیں کچھ کرنا ہوگا اگر سب کچھ آن لائن ہو جائے گا, یا یہ سب وہی پرکریا ہے جو پہلے ہو چکی ہوگی؟ ہمیں بس اس ایپ کے لیے ایک نمبر یا جو بھی آپ کا یو اے این نمبر میرے خیال سے یہاں پر کافی حد تک کام آئے گا. دیکھیے آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ آپ کے یو این کے اندر جو ڈیٹیلز ہیں وہ بالکل صحیح ہونی چاہیے. اگر وہ صحیح ہے تو مجھے لگتا ہے کہ جو ایپ کے ذریعے پیسہ نکالنا بہت ہی آسان ہو جائے گا. اگر وہاں پہ اگر وہ انفارمیشن صحیح نہیں ہے تو تھوڑی دویدھا ہو سکتی ہے, بٹ ادروائز اگر وہ انفارمیشن جو بھی وہاں پہ اویلیبل ہے وہ بالکل صحیح ہے تو آپ اس کو چیک کریں. جب یہ فیسلٹی ملے تو اس کے بعد آپ کو کوئی بھی پرابلم وہاں پہ نہیں آئے گی. چلیے, تو کلیئرلی آپ کو ای پی ایف او کو لے کے ہم نے ای پی ایف کو لے کے تمام جانکاری دے دی ہے. لیکن فی الحال رکتے ہیں چھوٹے سے بریک کے لیے. بریک کے بعد آپ کو بتائیں گے کہ کیسے 15 منٹ کے اندر آپ کو پتا چل جائے گا کہ آپ کی لون ایلیجبلٹی کتنی ہے اور کیسے ایک ایپ کے ذریعے آپ کو ملے گا لون. یہ خبر لے کے آئیں گے اس چھوٹے سے بریک کے بعد. اب آپ کو لون لینے کے لیے کسی بینک کے چکر کاٹنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. آپ بس ایک فون ایپ سے پیسے نکال پائیں گے. منی ٹیپ ایک ایسا ایپ ہے جس سے آپ 3,000 سے 5 لاکھ روپے تک کی کریڈٹ لائن پا سکتے ہیں, اور اتنا ہی نہیں, آپ جتنے پیسے استعمال کریں آپ کو اتنا ہی انٹرسٹ دینا ہوگا, اور ساتھ ہی جو ای ایم آئی ہے اسے بھی آپ طے کر سکتے ہیں. لیکن اگر ہم فائنینشیل پلاننگ کے نظریے سے اس کو سمجھنا چاہیں تو اس کی کیا پیچیدگیاں ہیں, اور ساتھ ہی آپ کے لون پورٹ فولیو کے لیے اس طرح کے آپ کا استعمال کتنا صحیح ہے
ذریعے آپ کے کریڈٹ اسکور پر اس کا کیا اثر پڑے گا، اس پر کرتے ہیں وستار سے بات. ہیمنت جی، کافی آسان ہے، ایک ایپ کے ذریعے آپ کو لون ملے گا یا نہیں ملے گا وہ پتہ چل جاتا ہے. ساتھ ہی آپ جتنی ای ایم آئی دے سکتے ہیں اس کے مطابق آپ کو کیلکولیٹ کر کے بتایا جائے گا کہ آپ کو اتنا لون ملتا ہے. آر بی آئی کے ساتھ اس پورے ایپ کا ٹائی اپ ہے جہاں پر بنا کسی ڈاکیومنٹیشن کے آپ جو ہے لون لے سکتے ہیں. لیکن اگر میں اس کو سمجھنا چاہوں، ایک طرح سے کریڈٹ کارڈ جیسا استعمال ہے اس ایپ کا؟ جی بالکل. آئی تھنک اس کو دیکھنے کے دو طریقے ہیں. ایک تو یہ کہ چلیے بہت آسان ہو گیا کہ آپ چاہیں تو ایک کریڈٹ لائن لے لیجئے ایپ کے ذریعے، بٹ آپ کے پاس وہ ایلیجیبلٹی ہونی چاہیے. ایلیجیبلٹی کے حساب سے ڈیسائیڈ ہوگا کہ آپ 3,000 سے 5 لاکھ تک کتنی آپ کریڈٹ لائن پائیں گے. یہ کریڈٹ لائن ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ جب بھی آپ کو پیسہ ضرورت ہو آپ یہاں سے پیسہ نکال سکتے ہیں. جیسے بینکوں میں جو کارپوریٹ لائنس ہوتے ہیں ان کے لیے کیش کریڈٹ لمٹ ہوتی ہے، اس طرح سے آپ کی لمٹ ہو گئی. اور آپ کو جو انٹرسٹ دینا ہے وہ تبھی دینا جب آپ نے پیسے کا استعمال کیا. تو آپ زیادہ سے زیادہ اس کو اس طریقے سے دیکھ سکتے ہیں کہ اگر کوئی ایمرجنسی آپ کے پاس آئے، آپ کو پیسے کی ضرورت ہو تو آپ یہاں سے لے لیں. بٹ میرا یہ ماننا ہے کہ جب بھی ہم فائنینشیل پلاننگ کی بات کرتے ہیں تو ہم ہمیشہ ایک ایمرجنسی فنڈ کی بات کرتے ہیں. وہ ایگزیکٹلی اسی کارن کے لیے ہم بولتے ہیں کہ ہمیشہ 3 یا 6 مہینے کے ایکسپینسز جو ہیں وہ آپ کا ایک ایمرجنسی فنڈ میں آپ بنا لیجیے. انفیکٹ کوئی بھی گول، جو لانگ ٹرم گول، میڈیم ٹرم گول کی انویسٹمنٹ کرنے سے پہلے جو رسک مینجمنٹ کی بات کرتے ہیں، اور رسک مینجمنٹ کا ایک امپورٹنٹ حصہ ہوتا ہے کہ آپ ایک ایمرجنسی فنڈ بنائیں. اگر آپ نے اس طریقے سے پلاننگ کی ہے تو مجھے نہیں لگتا آپ کو یہاں پہ ضرورت پڑے گی، کیونکہ یہاں پہ 2-3 چیزیں اور دیکھنے کی ضرورت ہے. ٹیمپٹیشن ہو سکتی ہے، فیسٹیول کا ٹائم ہو، ایبسلیوٹلی ہاں، آپ کو لگے گا چلیے کریڈٹ لمٹ ہے پیسہ نکال لیتے ہیں. جیسا آپ نے بالکل صحیح کہا، ایک طریقے سے جیسے جو کریڈٹ کارڈ ہے اس طریقے سے اس کا استعمال ہو سکتا ہے. ریٹ آف انٹرسٹ بھی کافی زیادہ ہے، آئی تھنک 1.25 to 1.5% پر منتھ. تو ہم یہاں پہ 15 سے 18% کی بات کر رہے ہیں. تو کہیں نہ کہیں اگر آپ تھوڑا سا پلان کر لیں، کیونکہ اگر آپ کی جو ضرورتیں ہیں 3 یا 6 مہینے کے ایکسپینسز آپ نے اگر بنا کے رکھ لیے تو اس طرح کی ٹیمپٹیشن سے بچیں گے، اتنا بڑا انٹرسٹ دینے سے بچیں گے. اور کہیں نہ کہیں اگر آپ بنا سوچے سمجھے پیسہ لیں گے تو اور جو آپ کے گولز ہیں، انویسٹمنٹ جو کر رہے ہیں وہاں پہ فرق پڑے گا. کہیں نہ کہیں آپ کے کریڈٹ اسکور پہ فرق پڑے گا. ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے آپ کو جو بھی لمٹ سیٹ کی گئی ہے وہ یہ دیکھ کے کی گئی ہے کہ آپ کی ایلیجیبلٹی کیا ہے. بنا دیکھے آپ نے جتنا مانگا اتنی ایلیجیبلٹی آپ کو نہیں مل رہی. پروسیس وہی ہے. آپ کو صرف یہ کمفرٹ ہے کہ آپ جب بھی میں چاہوں پیسہ نکال سکتا ہوں. بٹ اگر اتنی سوچ، ہم اتنی سمجھ، اتنی ایفرٹ اگر ہم اپنے فائنینشیل پلاننگ کے دوران جو ایمرجنسی فنڈ بنانے میں لگائیں تو پھر یہ سب اس کی، تو میرے خیال سے جو امپلسو بائرز ہوتے ہیں جو میرے خیال سے فیسٹو سیزن کے دوران بنا سوچے سمجھے اپنا کریڈٹ کارڈ سوائپ کر لیتے ہیں، ان کو اس طرح کی چیزوں سے بچ کر رہنا چاہیے. پلاننگ کرنی چاہیے اپنے سارے خرچوں کو لے کر. اور ساتھ ہی جیسا کہ ہیمنت جی نے بھی بتایا کہ آپ کی کریڈٹ اسکورنگ پر اس کا فائدہ ہوگا. آپ جو بھی لون لیتے ہیں اس کا ریکارڈ بینک رکھتے ہیں جو کہ ریٹنگ ایجنسیز جو ہیں، سبل جیسی ایجنسیز، ان کے ساتھ شیئر کیا جاتا ہے. اور اس کے بعد آگے چل کر اگر آپ کو کوئی ہوم لون لینا ہو تو اڑچن آ سکتی ہے اگر آپ کی کریڈٹ اسکورنگ خراب ہوئی ہو تو. تھوڑی سی امپلسو بائنگ، آپ کے جو بڑے امپورٹنٹ گول ہیں جیسے گھر بنانے کی بات کریں، یہ بہت ہی اچھا امپورٹنٹ گول ہے لائف کا. اور جب ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں کہ اچھا لون یا خراب لون جو ہے، ہاؤسنگ لون کو ہمیشہ ایک اچھا لون مانا جاتا ہے، کیونکہ کہیں نہ کہیں آپ ایسٹ بنا رہے ہو، اپریشیٹنگ ایسٹ بنا رہے ہو، فیملی کو سیکورٹی دے رہے ہو. کہیں آپ نے تھوڑی سی امپلسو بائنگ کی اور آپ کا کریڈٹ اسکور خراب ہوا تو ہاؤسنگ لون جیسے ایسے امپورٹنٹ لون کے اوپر کافی اثر اس کا پڑ سکتا ہے. بالکل. تو یہاں پر اس طرح کے ایپس کیونکہ آپ کو شارٹ ٹرم لون دیتے ہیں، اگر آپ کی چکانے کی شمتا ہے تو آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں، لیکن اس کے استعمال سے بچا بھی جا سکتا ہے اگر آپ صحیح طرح سے فائنینشیل پلاننگ کریں، جو کہ لگاتار ہم آپ کو یور منی پر سکھاتے رہتے ہیں. فی الحال رکیں چھوٹے سے بریک کے لیے، لیکن بریک کے بعد شروع کریں گے سوال جواب کا سلسلہ. بنے رہے. یور منی میں اب لیں گے درشکوں کے سوال اور گرپریت سنگھ ہمارے ساتھ فون لائن پر ہے. نمسکار گرپریت، بتائیں کیا کرتے ہیں، کہاں سے ہیں اور کیا سوال ہے آپ کا؟ میم میرا سوال ہے کہ مجھے کام کرنا کہ مجھے 20 سال میں 75 لاکھ روپیہ کرنا ہے، مجھے کون کون سے انویسٹ کرنا ہے؟ 20 سال میں آپ کو کتنے اکٹھا کرنے ہیں؟ 20 ایئرس میں 75 لاکھ. 75 لاکھ. اور کس لیے ہے یہ، کس گول کے لیے؟ کیا کہہ رہے ہیں؟ کس لکشیہ کے لیے ہے یہ میرا ریٹائرمنٹ پر. ریٹائرمنٹ کے لیے کیول 75 لاکھ گرپریت جی، باقی بھی آپ نے کوئی ارینجمنٹ کر رکھی ہے؟ میں ایسا امید کرتی ہوں کیونکہ یہ بہت کم ہے. 1 کروڑ کر دیجیے. اچھا 1 کروڑ کر دیں 75 لاکھ کے بجائے، ٹھیک ہے. اور کوئی سوال آپ کا؟ ہاں، اور ساتھ ہی میرے کو 21 ایئرس تک. آپ کی آواز یہاں پر کٹ رہی ہے، مجھے سنائی نہیں دے رہا ہے، دہرائیں گے؟ 21 ایئرس میں 65 لاکھ
करनी है। 21 ईयर्स में 65 लाख की और आपको जरूरत पड़ेगी। ठीक है, साथ ही आपका सवाल क्या रिलायंस टैक्स सेवर फंड के लिए भी है? हाँ जी, रिलायंस टैक्स सेवर फंड का मुझे ठीक है। चलिए, आपकी आवाज गुरप्रीत जी यहाँ बहुत कट रही है, लेकिन जितना मुझे समझ में आ रहा है 2 सवाल हैं आपके लॉन्ग टर्म के लिए और 1 सवाल आपका है रिलायंस टैक्स सेवर फंड के लिए। आपकी रिटायरमेंट की प्लानिंग के लिए मुझे ये जानना होगा कि आपका हर महीने का अभी का खर्चा कितना है? अभी का खर्चा मेरा मंथली 20,000 है। 20, ठीक है, 20,000 आपका अभी का खर्चा है। चलिए ठीक है, हेमंत जी सबसे पहले रिलायंस टैक्स सेवर फंड की हम बात करते हैं। ऐसा है ये फिलहाल 3 साल के लिए, क्योंकि ये एक ELSS फंड है तो हमें इन्हें सलाह देनी चाहिए। देखिए, क्योंकि ये इक्विटी लिविंग सेविंग स्कीम है, ELSS जो बोलते हैं, और ये ATC के अंदर एक ऑप्शन है जहां पे आप टैक्स सेविंग कर सकते हैं। और क्योंकि ये एक टैक्स सेविंग इंस्ट्रूमेंट है तो यहाँ पे 3 साल का लॉक इन पीरियड है। अगर हम इसके लॉक इन पीरियड को जो बाकी ऑप्शन हैं ATC के अंदर करें तो आई थिंक ये एक ऐसा ऑप्शन है जहां पे शायद सबसे कम जो लॉक इन पीरियड है वो है, क्योंकि ये टैक्स रिलेटेड इंस्ट्रूमेंट है। जो भी अगर इनको करना होगा इसमें वो 3 साल से पहले नहीं कर पाएंगे इसमें। जहां तक इस पर्टिकुलर फंड की बात है, मैं बता दूं कि इस फंड का ट्रैक रिकॉर्ड काफी अच्छा रहा है। हाँ, पिछले कुछ समय में मैं देखा था इसमें थोड़ा डिप हुआ था परफॉर्मेंस में, बट फिर से आई थिंक ये फंड जो है ट्रैक पे आ रहा है। तो मुझे लगता है कि एक तो पहली बात, क्योंकि 3 साल का पीरियड अभी तक उन्होंने पूरा नहीं किया तो कुछ उसमें कर नहीं पाएंगे वो। अगर 3 साल के बाद करना भी चाहें तो तब तक मुझे लगता है इस फंड की जो परफॉर्मेंस में जो फिर से हम सुधार देख रहे हैं तो मुझे नहीं लगता कि उसको यहाँ पे निकालने की जरूरत पड़ेगी। आई थिंक एक इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे ये है, ELSS जो है इक्विटी रिलेटेड इंस्ट्रूमेंट है। हाँ। काफी इन्वेस्टर क्या करते हैं 3 साल होने के बाद फटाक से उसमें से पैसा निकाल लेते हैं। मेरी उनको सलाह ये है कि अगर इसको अपने लॉन्ग टर्म गोल से बनाएं और इसको लॉन्ग टर्म में अगर आप रखें, अगर फंड की परफॉर्मेंस अच्छी है तो कहीं बेहतर उनको रिटर्न मिल पाएंगे, बजाय इसके कि हर 3 साल के बाद उसमें से पैसा निकालना। तो गुरप्रीत, यहाँ पर आपको हम ये फंड रेकमेंड कर रहे हैं, ELSS फंड है, अच्छा आप इसमें पैसे लगा सकते हैं, निवेश कर सकते हैं, लेकिन 3 साल के बाद भी अगर आप इसमें रहना चाहते हैं तो रहिए। आपके बाकी दोनों सवालों के लिए हमारे पास जानकारी बहुत कम है गुरप्रीत, इसीलिए हम चाहते हैं कि कुछ और डिटेल्स, आपकी इन्वेस्टमेंट डिटेल्स और गोल्स की डिटेल्स आप हमें फिर से भेजिए। आपको हम फिर से कॉल करेंगे और आपका सवाल योर मनी पर लेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया हेमंत जी आज शो पर आने के लिए। योर मनी में इतना ही, लेकिन अपना सवाल आप पूछ सकते हैं @कविता TH पर, साथ ही MFRmoneycontrol.com पर भी आप अपना सवाल हमसे पूछ सकते हैं। और बाकी लगातार खबरों के लिए CNBC आवाज को आप फॉलो कर सकते हैं फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भी। नमस्कार।